اَسہِ چھُ گَرَس منٛز نہٕ ژورَن بٲژَن اَتھ چھُ مےٚ بَچَن ترٛٮ۪ن تہٕ بیٚیہِ چھُم پانَس. ییٚتہِ ٲسۍ واریاہ بٮ۪مار تہٕ پَتہٕ آیہِ ہَسپَتالَس پٮ۪ٹھ یِہوٚے ڈاکٹر دوٚپُکھ یِہوٚے تُہۍ کٔرِو سا ٹٮ۪سٹ. پَتہٕ کٔرِکھ تٔتی اَسہِ ٹٮ۪سٹ تہٕ اَدٕ نَنیو. آج تک کوئی بھی ہیلتھ ڈپارٹمنٹ وہاں نہیں گیا، نہ ہی ڈسٹرکٹ کے چیف میڈیکل آفیسر اور تحصیل بروا کے بلاک میڈیکل آفیسر نے ان کی طرف کوئی توجہ دی. صرف ایک این جی او جو کہ باہر سے آئے نے ان کو ویکسین کیا. ہم لوگوں نے آلموسٹ ہری پنتھن میں کوشش ہماری یہی تھی کہ ہر شخص امیونائزڈ ہو جائے تاکہ وائرس آگے نہ پھیلے اور وہ لوگ اس سے پروٹیکٹ ہو سکیں. ہیلتھ ڈپارٹمنٹ کا کتنا سپورٹ تھا آپ کے ساتھ؟ ہیلتھ ڈپارٹمنٹ کا سپورٹ جب اوبیسلی ڈاکٹر ریحانہ نے میرے کو ایپیڈیمیولوجسٹ نے ریکمینڈ کیا تھا، سپورٹ تو ان کی رہی لیکن وہ رہی صرف آری پنتھن ایریا تک کے لیے. حالانکہ میں یہ نہیں کہوں گا کہ ڈاکٹر ریحانہ نے کسی چیز میں وہ کیا. ڈاکٹر ریحانہ آج بھی بہت کوآپریٹ کرتی ہیں اور ان کا موٹیو یہی ہے کہ یہ وائرس نہ پھیلے اور ہم لوگ پراپر ویکسینیشن اپنا کرتے رہیں ہر ڈسٹرکٹ کے اندر، ہر ولیج کے اندر جو ہمارا شیڈیول ہے. لیکن کچھ لوگ ہوتے ہیں ہیلتھ ڈپارٹمنٹ میں، اگر وہ لوگ چاہتے ہیں اگر تھوڑا سا کوآپریٹ کریں تو ہم لوگ ڈسٹرکٹ وائز پورے ڈسٹرکٹ کو پروموٹ کرنا چاہتے ہیں. کنسلٹیشن سے پتا چلا کہ 80 لوگ یہاں افیکٹڈ ہیں، لیکن یہاں پر میں ایک بات بتاؤں گا کہ بہت سے ایسے لوگ ہیں جنہوں نے ٹیسٹ ہی نہیں کیا، جن کے بارے میں ابھی کچھ نہیں بتایا جا سکتا ہے کہ ان کو ہیپاٹائٹس ہے یا پازیٹیو ہے نیگیٹیو. بہت سے ایسے لوگ میرے خیال سے اگرچہ اس محلے میں زیادہ ہیپاٹائٹس بی پیشنٹس ہیں، لیکن اس میں ایک وجہ یہ بھی ہے اس محلے نے پورے لوگوں نے ہیپاٹائٹس کا جو ٹیسٹ ہے وہ کیا، لیکن جو دوسرے دو محلے ہمارے ہیں بلکہ تین، ان نے اس طرح سے ٹیسٹ نہیں کیا. ناظرین سے بھی التجا ہے کہ وہ دیے گئے نمبر پر فون کر دیں تاکہ باقی عوام اس مرض سے بچ سکے. آپ کے فون کرنے سے سوئے ہوئے اہلکار جاگ جائیں گے اور اس مسئلے کا حل نکل آئے گا.